کو بتائیں وزیراعظم کو ایم ٹی آئی ایم ایف کا مراسلہ مل گیا، ایم ٹی آئی ایم ایف کا افغانستان سے انخلا میں مدد پر اظہار تشکر، آئی ایم ایف کے پاکستان کے کلیدی کردار کی تعریف، وزیر خارجہ، وزیر خزانہ، وزیر دفاع کے کردار کو بھی سراتے ہیں، آئی ایم ایف کا کہنا تھا کہ انخلا کے لیے پاکستان کی کوششیں کلیدی اہمیت کے حامل ہیں، وزیراعظم اور پاکستانی عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا گیا۔ افغانستان سے سفارتخانوں اور بین الاقوامی تنظیموں کے عملے کے انخلا میں پاکستان کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کی دنیا معترف ہو گئی۔ وزیراعظم عمران خان کو مینیجنگ ڈائریکٹر آئی ایم ایف کرسٹیلینا جارجیوا کی جانب سے خط لکھا گیا ہے، جس میں ایم ٹی آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ انتہائی مشکل گھڑی میں افغانستان سے آئی ایم ایف سٹاف اور ان کے خاندانوں کی بحفاظت انخلا پر دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں۔ وزیر خارجہ، وزیر خزانہ، وزیر دفاع اور گورنر اسٹیٹ بینک کے کردار کو بھی سراہتے ہیں۔ خط میں کہا گیا ہے کہ مشکل وقت میں انخلا کے حوالے سے پاکستان کی جانب سے اعلیٰ سطح پر کی جانے والی کوششیں کلیدی اہمیت کی حامل ہیں، پاکستان اور فنڈ کے مابین پارٹنرشپ پر مشکور ہیں اور اس تعاون کے تسلسل کے متمنی ہیں۔ کرسٹیلینا جارجیوا نے وزیراعظم عمران خان اور پاکستانی عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔